ایک لڑکا اور لڑکی آپس میں بہت پیار کرتے تھے۔ ایک دن لڑکے نے لڑکی سے کہا، آخر کب تک یوں چھپ کے ملاقاتیں کریں گے؟ چلو کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ نہیں ضیاء، میری ماں مجھے بچپن میں ہی چھوڑ کے چلی گئی تھی۔ میرے باپ نے مجھے بہت لاڈ پیار سے پالا ہے اور میں اپنے باپ کی عزت کبھی نہیں اچھال سکتی۔ ارے یار، کن چکروں میں پڑی ہو؟ لڑکی اپنا ہاتھ چھڑا کے دور جا کے بولی، اگر تم مجھ سے سچا پیار کرتے ہو تو اپنے ماں باپ کو میرے گھر بھیج دینا، اور وہاں سے چلی گئی۔ کچھ دنوں بعد لڑکے والے رشتہ لے کر لڑکی کے گھر پہنچ گئے۔ لڑکی چائے لے کر آئی۔ لڑکے کی ماں لڑکی دیکھ کے بہت خوش ہوئی۔ دیکھو جناب، میں جس سوسائٹی میں رہتا ہوں وہاں سب ایک کلاس لوگ رہتے ہیں۔ ہمیں آپ کی بیٹی پسند ہے، لیکن ہماری کچھ شرائط ہیں۔ کم از کم جہیز 10 سے 15 لاکھ کا ہو اور اس کے ساتھ ایک گاڑی بھی ہونی چاہیے۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن کو چھوڑو بھائی، مجھے پتا ہے آپ کی ایک ہی بیٹی ہے اور آپ اسے خالی ہاتھ بھیجو گے نہیں۔ لڑکی کے باپ نے کہا، مجھے سوچنے کا موقع دو۔ لڑکے والے چلے گئے اور لڑکی کا باپ بہت پریشان ہو گیا، کیونکہ اس کی ساری زندگی کی جمع پونجی سے بھی وہ یہ رشتہ نہیں بنا سکتا تھا۔ دوسری طرف لڑکا اپنے باپ کی منت سماجت کر رہا تھا کہ لڑکی کا باپ بہت غریب ہے، مجھے جہیز یا گاڑیوں کی ضرورت نہیں بلکہ لڑکی چاہیے۔ لیکن اس کا باپ جو ضد پہ ڈٹا تھا، بات کو مان ہی نہیں رہا تھا۔ کچھ دنوں بعد لڑکے لڑکی کی دوبارہ ملاقات ہوئی۔ میں نے تمہیں بولا تھا کہ یہ دنیا کی رسم و رواج ہمیں کبھی ایک نہیں ہونے دے گی، چلو میرے ساتھ۔ نہیں ضیاء، میں ساری زندگی ایسے ہی بیٹھی رہوں گی، لیکن اپنے باپ کو دھوکہ نہیں دوں گی۔ لڑکا ایک دم پریشان ہو گیا۔ ایک دن کچھ یوں ہوا، لڑکی نے سوچا کہ مجھے ضیاء کی بات مان لینی چاہیے۔ اس کا باپ گھر میں نہیں تھا۔ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے سامان پیک کیا اور لڑکے کو بلا کے اس کے ساتھ بھاگ گئی۔ تھوڑی دیر بعد لڑکی کا باپ جب گھر آیا تو ادھر ادھر دیکھا، اس کی بیٹی نظر نہیں آ رہی تھی۔ باپ نے بہت آوازیں لگائی لیکن لڑکی جا چکی تھی۔ آوازیں لگاتے لگاتے اچانک اسے دل کا دورہ پڑا اور وہ زمین پر گر گیا۔ اس کو اٹھانے والا کوئی نہیں تھا۔ دوسری طرف اس کی بیٹی، جس کو اس نے بچپن سے بڑے لاڈ پیار سے پال پوس کے بڑا کیا، جہیز جیسے لعنت کی وجہ سے مجبور ہو کے بھاگ گئی، اور بیچارہ باپ غربت کی وجہ سے بے بس ہو کے اپنی جان گنوا بیٹھا۔